إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من أحوال أهل النار أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ قرآن پاک میں بہت وضاحت کے ساتھ یہ بیان کیا گیا ہے کہ رمضان المبارک کے روزے فرض کرنے کا مقصد اہل ایمان میں تقویٰ پیدا کرنا ہے اور تقویٰ کا مقام دل ہے جیسا کہ حدیث میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تین بار تاکیداً ذکر کرتے ہوئے فرمایا التقوی ہاہنا التقوی ہاہنا التقوی ہاہنا وَيُشِيرُ إِلَى صَدْرِهِ ثَلَاثَ مَرَّاتٍ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سینے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے تین بار فرمایا کہ تقوی یہاں ہے تقوی یہاں ہے تقوی یہاں ہے تقوی سینے میں ہے یعنی دل میں ہے تقوی زبان اور جوارح میں نہیں بلکہ زبان اور جوارح دل کے تابع ہوتے ہیں اور تقوی کا معنی و مفہوم بھی آپ جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے احکام و عوامر پر عمل کرتے ہوئے اور نواہی سے اجتناب کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کے عذاب سے بچنا اب جاننے کی ضرورت یہ ہے کہ روزے میں آخر کون سی ایسی خوبی اور خصوصیت ہے کہ جس سے انسان کے اندر تقویٰ پیدا ہوتا ہے روزہ بظاہر بھوک پیاس برداشت کرنا ہی تو ہے تو روزہ اگرچہ بظاہر کھانے پینے سے باز رہنا اور صبح سے شام تک بھوک پیاس برداشت کرنا ہے مگر یہ بھوک پیاس برداشت کرنا تقوی کے لیے راہ ہموار کرتا ہے اور اس کا معاون ثابت ہوتا ہے تقوی کا تعلق چونکہ دل سے ہے اور کثرت عقل سے قسوت قلبی پیدا ہوتی ہے دل سخت ہوتے ہیں جیسے کہ امام فضیل ابن عیاط رحمہ اللہ فرماتے ہیں خصلتان تقسیان القلب دو صفتیں دو خصلتیں ایسی ہیں کہ جو دل کو سخت کر دیتی ہیں کثرت الکلام و کثرت العقل زیادہ بولنا اور زیادہ کھانا
इनसे दिल सख्त होते हैं और रमजान मुबारक में कसरत अकल पर कदर पाबंदी होती है। इमाम शाफी रहमतुल्लाह फरमाते हैं, मा शबअतु मुंदु सित्ते आशरता सना, मैंने 16 साल से पेट भर कर कभी खाना नहीं खाया। लिअन्न शबअ युस्किलु अल-बदन व युक्सिल क़ल्ब व युज़ीलु अल-फितना व यजलिबु अन-नौम व युदफ़ अन अल-इबादा, इसलिए कि सैर होकर खाना उससे बदन बोझल हो जाता है, दिल सख्त हो जाता है, तेज फहमी इंसान की जायल हो जाती है, ज़्यादा खाने से नींद आती है और इंसान इबादत में कमज़ोर होता है। इसलिए सैर होकर खाना बदन को बोझल और दिल को सख्त कर देता है। लिहाजा रोज़ा अगरचे जाहिर में भूख और प्यास बर्दाश्त करना ही है, मगर हुसूल तक्वा और हुसूल क़ुर्ब इलाही की राह में रुकावटों को ये दूर करता है। और रोज़े में जो असल चीज़ अहले ईमान के तक्वा का बायस बनती है वो है अल्लाह ताला की माईयत, उसकी मुराकबत और निगरानी का एहसास और शऊर। यूँ तो एक मुसलमान के अकीदे और ईमान में ये बात शामिल है कि अल्लाह ताला कायनात की हर चीज़ से हर लम्हा बाखबर और वाकिफ हैं और हर काम उसके हुक्म, उसकी मर्जी, उसकी इजाज़त से होता है, उसके इल्म में होता है। हत्ता के कायनात में कहीं कोई पत्ता भी दरख्त का गिरता है तो वह भी उसके इल्म में होता है। वमा तस्कुतु मिन वरकतिन इल्ला यअलमुहा, कहीं कोई एक पत्ता भी गिरता है तो उसका भी उसे इल्म होता है। और सिर्फ इतना ही नहीं कि पत्तों के गिरने का इल्म उसे है, बल्कि पत्तों के गिरने में भी बहुत सी हिकमतें हैं, जैसा कि आज साइंस ने साबित किया है। अलबत्त कुछ दरख्त ऐसे हैं जिनके पत्ते गिरते नहीं, जिन्हें एवरग्रीन कहते हैं, उनमें से एक खजूर का दरख्त भी है जिसके पत्ते नहीं गिरते, जिससे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मोमिन को तशबीह दी है। तो ये बात मुसलमान के अकीदे और ईमान में शामिल है कि अल्लाह ताला हर चीज़ से हर लम्हा बाखबर और वाकिफ़ हैं, मगर रोज़े की हालत में शिद्दत प्यास के वक्त तन्हाई में जहां उसे कोई इंसान देख नहीं रहा होता, उसका ये एहसास मज़ीद गहरा हो जाता है, मज़ीद मजबूत हो जाता है। लिहाजा हम देखते हैं कि कमज़ोर से कमज़ोर तरीन ईमान वाला शख्स भी तन्हाई में शिद्दत के प्यास के वक्त उसे ये जुरत नहीं होती कि वो अपनी शिद्दत प्यास को बुझाने के लिए पानी का एक घूंट ही हलक से नीचे उतार ले। और ये सिर्फ रोज़े की हालत में होता है, ज़िंदगी के दूसरे मामलात में ये एहसास इतना गहरा नहीं होता। जैसा कि जानते हैं हम जो गुनाह करते हैं हमसे गलतियां सरजद होती हैं तो उस वक्त ये एहसास नहीं होता। अगर ऐसा ही एहसास जो रोज़े की हालत में होता है अल्लाह की निगरानी का अगर आम मामलात में भी हो जाए तो इंसान वलीउल्लाह बन जाए। तो रोज़ा इंसान के अंदर तक्वा पैदा करने वाले असबाब में से सबसे बड़ा सबब है, मगर तन्हा अल्लाह ताला की माईयत और निगरानी का ये एहसास और शऊर तक्वा के लिए काफ़ी नहीं है, बल्कि उसके साथ तक्वा हासिल करने के लिए कुछ और तकाजे भी पूरे करने होते हैं।
جیسا کہ حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا من لم يدع قول الزور ولا عمل به فليس لله حاجة في ان يدع طعامه وشرابه، کہ جو شخص جھوٹ بولنا اور جھوٹی بات پر عمل کرنا نہیں چھوڑتا اسے کھانا پینا چھوڑے رکھنے سے اس کے کھانا پینا چھوڑے رکھنے سے اللہ تعالیٰ کوئی غرض نہیں ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کی مراقبت اور نگرانی کا احساس جو انسان کو روزے کی حالت میں ہوتا ہے اس کا اثر صرف کھانے اور پینے تک محدود نہیں رہنا چاہیے بلکہ زندگی کے تمام معاملات میں وہ اثر ظاہر ہونا چاہیے اور پوری زندگی پر اسے محیط ہونا چاہیے۔ روزے سے جہاں ایک طرف انسان کی تربیت کے لیے جسمانی لحاظ سے کچھ پابندیاں عائد ہوتی ہیں جیسے کھانے پینے اور دیگر جائز کاموں پر کچھ پابندیاں عائد ہوتی ہیں روزے کی حالت میں، اسی طرح روحانی لحاظ سے تزکیہ اور تربیت نفس کے لیے بھی ضبط نفس کی تعلیم دی گئی ہے، اس پر زور دیا گیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس مبارک مہینے میں کہ جہاں انسان کے لیے اس قدر اہتمام کیا گیا ہے کہ اس میں تقویٰ پیدا ہو اور اس کے لیے رمضان مبارک کے روزے فرض کیے گئے ہیں، اس قدر اس مبارک مہینے میں انسان کے لیے اہتمام کیا گیا ہے کہ اس کی گناہوں سے مغفرت اور بخشش کے مواقع فراہم کیے گئے ہیں، ایسے مواقع کہ اگر ان مواقع سے انسان مستفید نہیں ہوتا تو اسے اسلام میں بدبختی قرار دیا جاتا ہے، جیسا کہ حدیث میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا بعد جبریل علیہ السلام یہ دعا کر رہے ہیں کہ بعد من ادرک رمضان فلم یغفر لہ، دوری ہو ہلاکت ہو ایسے شخص کے لیے کہ جس نے رمضان مبارک کو پایا، اس کی زندگی میں یہ مبارک مہینہ آیا اور اپنے گناہوں کی مغفرت اور بخشش حاصل نہ کر سکا۔ تو دیکھنا یہ ہے کہ اس مبارک مہینے میں ہمیں تقویٰ کے حصول میں کچھ کامیابی ہوئی یا وہی چال بے ڈھنگی جو پہلے تھی سو اب بھی ہے کہ مستاق ہیں، اور اگر ایسا ہی ہے کہ ہماری آج 15 روزے گزرنے کے بعد بھی حالت ویسی ہی ہے جیسے رمضان مبارک سے پہلے تھی تو پھر اس کا جائزہ لینے کی ضرورت ہے کہ آخر ایسا کیوں ہے۔ ہمیں یہ جاننے کے لیے کہ ہمیں اپنے اس مقصد کے حصول میں کچھ کامیابی ہوئی یا نہ ہوئی اپنے طرز عمل پر غور کر لینا ہی کافی ہوگا کہ ہم نے تقویٰ کے حصول کے لیے کیا کوششیں کی ہیں، یعنی عملی طور پر مغفرت کے حصول کے لیے تقویٰ کے حصول کے لیے ہماری کیا کوششیں رہی ہیں اس مبارک مہینے میں، یا محض دعووں اور تمناؤں پر ہی ہم نے اکتفا کیا ہے۔ اور اگر عملی کوششوں کا کچھ بیلنس رکھنے کا ہم دعویٰ کرتے ہیں تو پھر دیکھنا یہ ہوگا کہ ہماری وہ کوششیں برابر ثابت بھی ہوئی ہیں کہ نہیں۔ تقویٰ کہ جو روزے فرض کیے گئے ہیں، روزے جن کا مقصد بتلایا گیا ہے اس کی کچھ علامات بھی ہیں، ان میں سے ایک علامت یہ ہے کہ انسان کے دل میں شعائر اللہ کا دین کا احترام پیدا ہو جائے، جیسا کہ اللہ فرماتے ہیں ذالک من یعظم شعائر اللہ فإنها من تقوی القلوب، شعائر اللہ کا دین کا احترام پیدا ہونا یہ دل کے تقوی میں سے ہے۔ اور تقوی کی ایک علامت یہ بھی ہے
کہ انسان آخرت کو دنیا پر ترجیح دیتا ہو. وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون. یہ دنیا تو محض ایک کھیل تماشا ہے اور آخرت متقی لوگوں کے لیے بہتر ہے، کیا تم پھر بھی عقل نہیں کرتے؟ تو اسی طرح تقوی کی کچھ اور علامات بھی ہیں کہ اگر انسان کو تقوی حاصل ہوا ہے تو اس کی چند یہ علامات ہیں. ان میں سے ایک یہ ہے کہ انسان پر اگر مشکل سے مشکل حالات بھی ہوں تو اس کا دل مطمئن ہوتا ہے، اسے ایک قسم کا سکون حاصل ہوتا ہے. الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون الذین آمنوا وکانوا یتقون. جو اللہ کے دوست ہیں، جو ایمان لائے ہیں، ان پر کوئی خوف اور کوئی رنج نہیں ہوتا. اسی طرح تقویٰ کی اور بھی علامت ہیں. نصف رمضان گزرنے کے بعد ہر شخص کو اپنی کارکردگی کا اچھی طرح اندازہ ہو گیا ہوگا کہ اس نے اس مقصد کے حصول کے لیے کیا کوششیں کی ہیں اور کہاں تک کامیاب ہوا ہے. اگر معاملہ ایسا ہو کہ رمضان مبارک میں اضافی نیکیاں تو درکنار، ہمیں فرائض کی ادائیگی کی توفیق بھی نہ ملی ہو، تو پھر معاملہ بڑا گمبھیر ہے، بڑا سنجیدہ ہے، اس کی فکر کرنی چاہیے. اس لیے کہ یہ دلوں کی سختی اور بدبختی کی علامت ہے کہ انسان کو نیکی کی توفیق نہ ہو، بالخصوص اس مبارک مہینے میں کہ جس کے لیے اللہ تعالی کی طرف سے باقاعدہ اہتمام کیا گیا ہے. جس طرح جسم کی بیماریوں کی کچھ علامات ہوتی ہیں، اسی طرح روحانی بیماریوں کی بھی علامات ہیں. ان میں سے ایک یہ ہے کہ عبادت میں جی نہیں لگتا، عبادت میں لذت نہیں آتی، اور کبھی اگر عبادت کرنی ہی پڑ جائے تو بڑے بوجھل جسم کے ساتھ اٹھتے ہیں. اور اس حالت کو اللہ تعالیٰ نے منافقوں کی نشانی بتلایا ہے. وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى، جب وہ نماز کے لیے اٹھتے ہیں تو کسمساتے ہوئے اٹھتے ہیں، بوجھل جسم کے ساتھ اٹھتے ہیں، جی نہیں چاہتا مگر نماز پڑھنی پڑ گئی ہے. اور اگر یہی کیفیت انسان کی مسلسل رہے تو یہ ایک نہایت ہی خطرناک چیز ہے. اندازہ کیجئے کہ محض صفحے اول سے مسلسل پیچھے رہنے کا جو انجام حدیث میں بتایا گیا ہے وہ یہ کہ لا یزال قوم یتاخرون حتی یؤخرهم اللہ. جو لوگ مسلسل صفحے اول سے پیچھے رہتے ہیں، اللہ تعالیٰ بالآخر انہیں پیچھے ہی دھکیل دیتے ہیں. اور ایک حدیث میں ہے کہ لا یزال قوم یتاخرون عن الصف الاول حتی یؤخرهم اللہ فی النار. جو لوگ صفحے اول سے مسلسل پیچھے رہتے ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں جہنم میں پیچھے دھکیل دیتا ہے. تو جب صفحے اول سے مسلسل پیچھے رہنے کا انجام اس قدر خطرناک ہے اور سنگین ہے، تو فرائض میں کوتاہی اور ان سے پیچھے رہنے کا انجام آپ سوچ سکتے ہیں کہ کیا ہو سکتا ہے. تاہم اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس سے محفوظ فرمائے. تو اسی طرح دل کی اور بہت سی بیماریاں ہیں اور بدبختی کی بہت سی علامات ہیں، جن سے انسان اگر غور کرے تو خود ہی معلوم کر سکتا ہے کہ اس کی حالت کیا ہے. بس اوقات آدمی اپنے آپ کو بیمار نہیں سمجھتا، وہ اپنے آپ کو تندرست سمجھ رہا ہوتا ہے، حالانکہ وہ ایک ایسی مہلک اور خطرناک بیماری میں مبتلا ہوتا ہے کہ جس کا انجام ہلاکت کے سوا کچھ نہیں ہوتا. لہذا اہل اختصاص کی یہ ذمہ داری ہوتی ہے
कि वो उस बीमार शख्स को उसकी बीमारी से आगाह कर दे, चाहे वो चीम अजमी हो, वो उससे नाराज हो, गुस्सा करे और उसकी बात को न माने, मगर अहले इख्तिसास का ये फर्ज है, उनकी जिम्मेदारी है कि लोगों को आगाह करते चलें। अब मिसाल के जरिए इस बात को वाजे करता हूं कि फर्ज करें कोई कोई शख्स मस्जिद के पड़ोस में रहता है, सेहतमंद और तंदुरुस्त भी है, फारिग भी है, मगर मस्जिद में आने की उसे तौफीक नहीं है। रूहानी लिहाज से ऐसा शख्स यकीनन बीमार है। ऐसे शख्स की हालत को आप क्या खुशकिस्मती समझेंगे या बदकिस्मती, और फिर इस पर मुस्तजाद ये मुलाहजा कीजिए कि एक ऐसा शख्स जो वाकयातन जिस्मानी लिहाज से बीमार भी है, माजूर भी है, बड़ी पाबंदी से काम पर जाता है और मस्जिद उसके पड़ोस में है, मगर मस्जिद में आने की तौफीक नहीं होती, आप उसकी ऐसी हालत को क्या कहेंगे? कोई फतवा देने की जरूरत नहीं है, आदमी खूब समझता है, और वो भी इस मुबारक महीने में फर्ज नमाजों के लिए तौफीक नहीं होती, मगर माजूरी और बीमारी के बावजूद काम पर खूब जाता है, बल्कि बाज तो दो दो काम करते हैं, तीन तीन काम करते हैं, मगर मस्जिद में आने की तौफीक नहीं होती। असल बात यह है कि उन्होंने इस नेमत की कदर ही नहीं जानी, उन्हें अंदाजा नहीं है इस नेमत की कदर कीमत का। जैसे कहते हैं कि एक आलिम अक्सर मालदार और दौलतमंद लोगों के दरवाजे पर जाया करता था, उनके चक्कर लगाया करता था। उलमा ने उससे कहा कि आप ऐसा क्यों करते हैं, ये इल्म की तौहीन है, ये दीनी इल्म की तौहीन है, अगर कोई ज़रूरी काम हो तो जाएं, मगर यूं ही अमीर लोगों के दरवाजे पर चक्कर लगाना ये अच्छी बात नहीं है, ऐसा क्यों करते हैं? कहने लगा, मैं इसलिए ऐसा करता हूं कि मुझे दौलत की कदर है। उन्होंने कहा, तो वो लोग आपके पास नहीं आते? कहा, इसलिए कि उन्हें इल्म की कदर नहीं है। तो बात यह है कि हमें दौलत की कदर है, इसलिए हम बड़ी पाबंदी के साथ काम पर जाते हैं। दीन की कदर नहीं है, नमाजों की कदर नहीं है, इसलिए हम इसकी जरूरत महसूस नहीं करते। और भी इतनी बड़ी सहूलत इंसान के पास मौजूद हो कि मस्जिद पड़ोस में हो, मगर मस्जिद में इसलिए नहीं आते कि उनकी कदर नहीं है। नमाज, इससे अल्लाह का कुर्ब हासिल होता है। जहां यह एक तरफ फरीजा है, वहां उसके साथ नमाज से अल्लाह का कुर्ब भी हासिल होता है। जैसा कि हदीस में आता है, अक़रबु मा यकूनु अल-अब्दु मिन रब्बिही वहुवा साजिद, इंसान सबसे ज्यादा अल्लाह के जो करीब होता है तो सजदे की हालत में है। और अल्लाह फरमाते हैं, वस्जुद वक्तरिब, सजदा करो और कुर्ब हासिल करो। जिन्होंने रब के, अपने मालिक के कुर्ब की कदर जानी, उनका हाल ये होता है। एक बार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत उबै बिन काब रदी अल्लाह तआला से फरमाया, इन्नल्लाह अमरनी अन तक़रा अलैया सूरतुल बय्यिना। ऐ उबै, अल्लाह तआला ने मुझे हुक्म दिया है कि तुम मुझे सूरह बय्यिना सुनाओ। فقال عبي يا رسول الله وسماني لك، حضرت عبي رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ نے میرا نام لے کر آپ کو فرمایا ہے؟ قال نام، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ہاں، فبكى عبي، حضرت عبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ رو پڑے، जिन्हें अल्लाह ताला के क़ुर्ब की कदर कीमत मालूम है, उनका यह हाल होता है। ऐसे ही लोगों का एक और वाक़ा सुनता चलिए। वाक़ा तो लंबा है, लेकिन चंद ही अल्फाज में मुख्तसर करने की कोशिश करता हूँ। अतन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरबियन
فأكرمه قال ائتنا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک بدو کے پاس تشریف لائے, اس بدو نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت تکریم کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ ہمارے پاس بھی آنا. فأتا ہو, وہ بدو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اصل حاجتک, کچھ مانگنا ہے, کوئی ضرورت ہے تو مانگو, کیا مانگتے ہو؟ کہنے لگا ناقۃن نرکبھا و آنوزن یحلوھا اہلی, اونٹ چاہیے سواری کے لیے اور بکریاں چاہیے کہ میرے گھر والے اس کا دودھ دوئیں. تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اعجزتم ان تکونوا مثل عجوز بنی اسرائیل, کیا تم بنی اسرائیل کی بڑھیا کی طرف ہونے سے بھی رہ گئے؟ کہنے لگے, اگر عربی پڑھوں گا تو ٹائم بہت کم ہے. صحابہ نے عرض کیا کہ بنی اسرائیل کی بڑھیا کا کیا معاملہ ہے؟ فرمایا موسیٰ علیہ السلام جب بنی اسرائیل کو لے کر مصر سے نکلے تو راستہ بھول گئے. موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا بنی اسرائیل غلام سے کہ یہ کیا معاملہ ہے؟ انہوں نے کہا کہ حضرت یوسف علیہ السلام جب فوت ہوئے تو انہوں نے ہم سے عہد لیا تھا کہ جب تم یہاں سے جاؤ تو مجھے میرے جسم کو بھی ساتھ لے کے جانا. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا کہ کون جانتا ہے کہ یوسف علیہ السلام کی قبر کہاں ہے؟ انہوں نے کہا کہ بنی اسرائیل کی ایک بڑھیا ہے, اسے معلوم ہے. موسیٰ علیہ السلام نے اسے بلا بھیجا, وہ آئی. موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ یوسف علیہ السلام کی قبر کہاں ہے؟ وہ کہنے لگی کہ پہلے مجھے یہ فیصلہ دو, میرا یہ کام کرو. موسیٰ علیہ السلام نے کہا کیا کام؟ کہنے لگی کہ میں آپ کے ساتھ جنت میں جانا چاہتی ہوں. حدیث میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ موسیٰ علیہ السلام نے یہ ناپسند کیا, یعنی اتنا چھوٹا سا کام ہے اور اتنا بڑا اجر مانگ رہی ہے کہ نبی کا ساتھ جنت میں چاہتی ہے. فأوحى الله إليه أن أعطيها حكمها, اللہ تعالیٰ نے وحی کی موسیٰ علیہ السلام کی کہ ان کو جو وعدہ چاہتی ہے ان کو دے دو. جب انہوں نے وعدہ دیا, وہ ساتھ لے کر گئیں ایک جگہ پر, وہاں یوسف علیہ السلام کی خبر کا بتلایا تو وہ ساتھ لے کر گئے. جب چلے تو راستہ روز روشن کی طرح واضح ہو گیا. تو مثال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمائی کہ بنی اسرائیل کی ایک بڑھیا, اس کی منزل, اس کا گول, اس کا ہدف دیکھیں. اس نے پیسے نہیں مانگے, دنیا کی کوئی نعمت نہیں مانگی, نبی کا ساتھ جنت میں مانگا ہے. اور ہماری منزل کیا ہے؟ یہ حقیر سی دنیا. اللہ تعالیٰ نے سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم صل نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا منهم, واخذ من خذل واراد دين محمد صلى الله عليه وسلم, لا تجعلنا منهم. عباد الله رحمكم الله, ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر, ولذكر الله اكبر, والله يعلم ما تصنعون.